أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي। इससे पहले कई मरतबा अर्ज़ किया जा चुका है कि हुजूर पर जो पहली वही आई, तकरीबन इजमा है इस पर कि वो ये पांच आयात हैं सूरह अलक की। आपकी उम्र शरीफ जब 40 बरस के लगभग हुई, हज़रत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की एक रिवायत में ये सारी चीज़ें मौजूद हैं, तो खलवत गुज़रीनी महबूब हो गई, गौर व फ़िक्र का गलबा हो गया। फिर आप गारे हिरा में जाकर कई कई रातें कई कई दिन क़याम फरमा होते थे, और शारहीन हदीस का इस पर इजमा है कि वहाँ आप क्या करते थे। काना सिफ़त व ताबुद ही फ़ी गारे हिरा तफक्कुर वल एतबार, गौर व फ़िक्र सोच विचार। उसी में फिर एक दिन फरिश्ता आया है। फरिश्ते का आना और फरिश्ता क्या लेकर आया, जिस पर कि उसने ये कहा इकरा पढ़ो, वो ज़रा बात है कि जो ज़रा पेचीदा है समझने की है, वो मैं अर्ज़ करूँगा आपसे। रिवायत यह है कि फरिश्ते ने कहा इकरा, तो हुजूर ने फरमाया मा आना बेकारी। फरिश्ते ने अपने साथ भीचा लगाकर सीने के साथ फिर छोड़ दिया, कहा कहो इकरा। हुजूर ने फिर कहा मैं मा आना बेकारी, तीसरी मरतबा फिर किया। तीन मरतबा करने के बाद फिर ये इकरा बिस्मि रब्बिक अल्लज़ी खलक। तो इसमें मेरे नज़दीक वो रिवायत सही है कि ये जो पहली वही आई है ये मा बैनल नौम वल यक्ज़ा, जबकि आप नीम बेदारी और नीम खाबिदगी की कैफियत में थे, और फरिश्ता उस वक्त एक तख्ती पर लिखी हुई ये आयात लेकर आया था। वरना जाहिर बात है कि आप ये पढ़ा हुआ न हो, तब भी उसी की अपनी जबान में कहा जा रहा हो कि यूं कहो, तो वो तो कहना मुश्किल नहीं था। 40 बरस की उम्र थी आपकी, कोई आप बच्चे तो नहीं थे, कोई शय थी कि जिसको पढ़ना था। वो जो पढ़ना है तो वो असल में ये उस आलम में कि जिसको आप कहेंगे मा बैन नौम वल यक्ज़ा, बेदारी और ख्वाब के बैन बैन की कोई कैफियत थी, जिसमें कि फरिश्ता आया है और अपनी असल मलकी शक्ल में आया है। इसलिए कि फिर उसने जब वो भी कोई चीज़ लिखी हुई लाया है, रवायतों में आता है सोने की तख्ती थी जिस पर यह आयात लिखी हुई थी, तो उस पर आपने कहा मा ना बेकारी, मैं तो पढ़ा हुआ नहीं। अब बात उसके साथ मुताबिकत रखती हुई है, लेकिन फिर जो सीने के साथ भींचा है तीन मरतबा, तो उससे गोया कि आपके अंदर वो इस्तेदाद पैदा हो गई, फिर आपने उसको पढ़ा। और ये मैं याद दिलाता हूं कि मैंने जब कहा था कि जब दूसरी वही फतरत के बाद आई है सूरह मुद्दसिर की, तो हुजूर ने जब देखा था कि अब ये उफ़क आला पर या उफ़क मुबीन पर हजरत जिब्राइल नजर आए, कैसे पहचान लिया, वही फरिश्ता जो गारे हिरा में आया था, तो वहां भी वो अपनी असल मलकी शक्ल में थे, लेकिन वहां जो रुयत हुजूर को हासिल हुई थी वो पूरी बेदारी की हालत की नहीं थी। मा बैनन नौम वल यक्ज़ा, यानी कुछ नीम खाबी और नीम बेदारी की कैफियत थी, लेकिन देख लिया था हजरत जिब्राइल को उनकी असल मलक की शक्ल में उस वक्त। लिहाजा फिर जब वो पहाड़ से उतरते हुए या मोहम्मद की सदा आई, और फिर आपने दो मरतबा तो इधर उधर देखा कोई नजर नहीं आया, तो आपको कुछ खौफ सा भी तारी हुआ, फिर अचानक निगाह उठी तो देखा कि वही फरिश्ता कि वही के जो गारे हिरा में आया था, इस तरह है कि आसमान जमीन के माबैन उफक पर, और इस तरह से है कि पूरा उफक भर गया। तो ये है इसका पस मंजर। इकरा बिस्मि रब्बिक अल्लज़ी खलक, पढ़ो अपने उस रब के नाम से जिसने पैदा किया। खलक अल इंसान मिन अलक, इंसान को पैदा किया उसने उस जूं की तरह की चीज से कि जो रहम मादर में चिमट गई थी। इकरा व रब्बुक अल अकरम, पढ़ो और तुम्हारा रब बहुत करीम है, बहुत करीम है, बहुत मेहरबान है।
الذي علم بالقلم, جس نے کہ تعلیم دی ہے قلم کے ساتھ. عام انسانی تعلیم قلم کے ذریعے سے ہے, حضور کے لیے قلم کے درجے میں فرشتہ ہے, فرشتے کے ذریعے سے حضور کو سکھایا گیا ہے. علم الانسان ما لم يعلم, اور انسان کو سکھایا ہے جو کچھ کہ وہ نہیں جانتا تھا. اس وحی سے آپ کی نبوت کا ظہور ہو گیا. نبی تو پیدائشی طور پر نبی ہوتا ہے, لیکن اس کا ظہور ہوا ہے اس وحی کے ساتھ. البتہ اس میں کوئی تبلیغ کا حکم نہیں ہے, وہ تو پھر جب وہ وحی آئی ہے, جب کوئی فرشتے کو دیکھا ہے افق اعلیٰ پر, افق مبین پر, اس کے بعد جب گھر گئے ہیں اور پھر آپ کمبل اوڑھ کر لیٹ گئے ہیں, دہشت کی کیفیت طاری تھی, پھر وہ سورہ مدثر کی آیات نازل ہوئیں, یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر. وہاں سے پھر آپ کی رسالت کا آغاز ہوا کہ اے لحاف میں لپٹ کر لیٹنے والے, اب کھڑے ہو جاؤ, انذار کرو, خبردار کرو لوگوں کو, اور اپنے رب کی کبریائی کا اعلان کرو, اور اس کی کبریائی کے نفاذ کی جد و جہد کرو. یہ ہم پڑھ چکے ہیں سورہ مدثر. اس کے بعد میں نے عرض کیا تھا سورہ مدثر ہی میں سات آیتوں میں حضور سے خطاب کے بعد پھر تین آیتیں تھیں. فَإِذَا نُقِرَ فِي النَّاقُورِ فَذَلِكَ يَوْمَئِذٍ يَوْمٌ عَسِيرٌ عَلَى الْكَافِرِينَ غَيْرُ يَسِيرٍ. یہاں پھر دیکھیے, یہاں اب تین آیتیں آ رہی ہیں, یہ آخرت کا فلسفہ بیان کر رہی ہیں. كَلَّا إِنَّ الْإِنسَانَ لَيَطْغَى, کوئی نہیں انسان طغیانی پر, سرکشی پر, زیادتی پر, ظلم پر, تعدی پر آمادہ ہو ہی جاتا ہے. کیوں ہو جاتا ہے؟ وہی حساس اور ذہین آدمی جو بیٹھا غور کر رہا ہے کہ یہ کیا ہو رہا ہے معاشرے میں, کیوں ظلم ہو رہا ہے, کیوں تعدی ہو رہی ہے, کیوں غلط روی لوگوں نے اختیار کی ہے, ہو جاتا ہے انسان. کیوں ہو جاتا ہے؟ اراہ استغنا, وہ اپنے آپ کو دیکھتا ہے کہ اس پر پکڑ کوئی نہیں. انگارہ زبان پر رکھوں گا تو جل جائے گی, جھوٹ بولوں گا کچھ بھی نہیں ہوگا, اگر میں کہیں زہر کھاؤں گا مر جاؤں گا, حرام کا مال کھاؤں گا کچھ نہیں ہوگا. کہ یہ دنیا جو ہے یہ فزیکل لاس پر چل رہی ہے, یہاں مورل لاس جو ہے آپریٹو نہیں ہے. اخلاقی قوانین ہیں تو صحیح, موجود انسان کے نفس میں ہے, یہ اچھائی یہ برائی, لیکن دنیا جو چل رہی ہے اس میں ان اخلاقی قوانین کا کوئی دخل نہیں ہے. وہ صرف فزیکل لاس پر چل رہی ہے. آگ جلا دے گی اور جھوٹ سے کچھ بھی نہیں ہوگا, چھالا بھی نہیں ہوگا, اور آپ نے اگر کہیں پر سنکھیا کھا لیا تو مر جائیں گے, اور آپ حرام خوری جتنی جائے کرتے جائیں کچھ نہیں ہوگا. یہ جو ہے کہ مورل لا از ناٹ آپریٹو, جبکہ فزیکل لا آپریٹو ہے. اس وجہ سے انسان جو ہے سرکشی پر, تعدی پر آمادہ ہو جاتا ہے. اب اس کا علاج کیا ہے؟ ان الى ربك الرجعا, یہ عقیدہ کہ تمہیں اپنے رب کی طرف لوٹ کر جانا ہے, حساب کتاب ہوگا, جواب دہی ہوگی. یہ یقین اگر دل میں بیٹھ جائے تو سیلف سینسر ہو جائے گا اس کے اپنے اندر, کوئی کام ایسا نہ کروں جس کی جواب دہی نہ کر سکوں, جانا ہے. گویا کہ حل جو ہے اس پورے معاملے کا, کسی معاشرے میں اخلاقی زوال آ چکا ہو تو صرف ایک ہے, اور وہ ہے آخرت کا یقین اگر ہوگا کہ ہر چیز کی جواب دہی ہوگی, حساب کتاب ہوگا. جس نے کوئی ذرے کے ہم بدل نیکی کمائی ہوگی وہ اس کو موجود پائے گا, اور ذرے کے ہم بدل بدی کمائی ہوگی, فمن یعمل مثقال ذرۃ خیرا یرہ ومن یعمل مثقال ذرۃ شرا یرہ. جب تک یہ نہیں ہوگا, واقعہ یہ ہے کہ انسان جو ہے ظلم تعدی جہاں کہیں بھی ہاتھ پڑ سکتا ہے, کوئی نہ کوئی غلط حرکت کرے گا. اب اس کے بعد تیسرا حصہ وہاں تھا ولید بن مغیرہ سے متعلق, اور یہاں تیسرا حصہ جو ہے وہ متعلق ہے ابو جہل کے. ارایت الذی ینہی, کیا تم نے دیکھا اس شخص کو کہ جو روکتا ہے, عبدن اذا صلی, ہمارے ایک بندے کو جبکہ وہ نماز پڑھتا ہے. یہ کچھ ظلم اور زیادتی ہوئی ہے دو مختلف مراحل پر. دو واقعات تو ہمیں ایسے ملتے ہیں کہ حضور کو نماز سے روکا گیا اور آپ کو ایذا پہنچائی گئی, اور کوئی غیر معمولی واقعہ نہیں ہوا. ایک مرتبہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں تھے تو بیٹھے ہوئے تھے دور پہ کچھ وہ ابو جہل اور اس کے ساتھی, انہوں نے کہا کہ کوئی ہے ذرا جو فلاں جگہ پر اونٹ ذبح ہوا اس کی اوجڑی پڑی ہوئی ہے, وہ اوجڑی لا کے محمد کی گردن پہ رکھ دو جب یہ سجدے میں جائے. تو حضور سجدے میں گئے تو وہ اوجڑی لا کے, اونٹ کی اوجڑی بری ہوئی وہ لا کے رکھ دی, تو آپ سر نہیں اٹھا پا رہے تھے. پھر حضرت فاطمہ کو معلوم ہوا, پوچھ وہ آئی ہے دوڑتی ہوئی, پھر انہوں نے وہاں سے اس کو ہٹایا ہے. اور تو اس وقت ایک زیادتی یہ کی گئی, اس وقت کوئی غیر معمولی واقعہ نہیں ہوا, یعنی کہیں اللہ تعالیٰ نے پکڑا نہیں اسے. ایک موقع پر یہ ہے کہ حضور نماز پڑھ رہے تھے تو وہ آیا, اس نے آپ کی گردن کے اندر چادر ڈال کر اس کا ایک پھندا سا بنا کے کھینچا کہ آپ کی آنکھیں ابل پڑی. لیکن تیسرا واقعہ آتا ہے کہ ایک موقع پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ رہے تھے تو اس نے ڈانٹا اور کہا کہ محمد میں نے تمہیں منع کیا, مت نماز یہاں پڑھا کیا کرو, اور وہ پھر آگے بڑھا کوئی اقدام کرنے کے لیے, پھر پیچھے ہٹ گیا. لوگوں نے کہا کیا ہوا؟
تو کہا کہ مجھے اپنے اور محمد کے درمیان ایک کھائی نظر آئی جس میں کوئی پروں والی مخلوق تھی اور وہ میری تکہ بوٹی کرنے کو تیار تھی، اس سے خوف کھا کر وہ پیچھے ہٹ گیا۔ تو مجھے جہاں تک محسوس ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ جب تک تو حضور کو ابو طالب کی پروٹیکشن حاصل تھی اس وقت تک کا معاملہ تو پہلے دو واقعات ہیں، لیکن پھر جب آپ آئے ہیں اور طائف سے واپس آئے ہیں اور اللہ تعالیٰ کی طرف سے خصوصی پروٹیکشن آپ کو ملی ہے، اس کے بعد کا واقعہ وہ ہے کہ جس کا کہ یہاں تذکرہ ہو رہا ہے۔ ارأیت الذی ینہیٰ، کیا تم نے دیکھا اس شخص کو جو روکتا ہے عبدن ہمارے ایک بندے کو، اذا صلی، جبکہ وہ نماز پڑھتا ہے۔ ارأیت ان کان علی الہدا، کیا تم نے غور کیا اگر وہ شخص ہوتا ہدایت پر، یہی ابو جہل ہدایت کے راستے پر کاربند ہوتا، او امر بالتقوی، یہ ہمت والا آدمی ہے، جرت والا آدمی ہے، بخیل نہیں تھا، اس نے یہی کہا تھا کہ بنی ہاشم نے اگر لوگوں کو غریبوں کو کھانے کھلائے ہم نے ان سے بڑھ کر کھلائے، ابھی تک تو ہم کندھے سے کندھا ملا کر آ رہے، وہ بخیل نہیں تھا، پھر جری تھا، بہادر تھا، میدان جنگ میں گیا ہے، لیڈ کیا ہے لشکر کو اپنے، اور جب گردن کاٹنے لگے تھے تو کہا تھا ذرا نیچے سے کاٹنا تاکہ نیزے کے اوپر چڑھاؤ گے تو معلوم ہو کہ اونچی گردن ہے، کسی سردار کی گردن ہے۔ تو یہ چیزیں اس کے اندر تھیں، مرد میدان تھا، لیکن یہ ہے کہ وہ جو صدقہ بالحسنہ والے معاملے پہ آ کے مار کھا گئے۔ لیکن یہ کہ اگر یہی شخص ایمان لے آیا ہوتا، ہدایت پر ہوتا، تقویٰ کی تعلیم دیتا، تو آپ سمجھیے پھر کیا ہوتا، گویا کہ ایک اور عمر فاروق مل گیا ہوتا اس امت کو۔ بالکل ان کی شخصیتوں کے اندر بڑا پیرلل انداز ہے، حضرت عمر بھی لڑنے بھڑنے والے آدمی، کشتیاں کرنے والے آدمی، ادھر سے جا رہے ہیں اس کو دھکا دے رہے ہیں، اس مزاج کے آدمی تھے، لیکن یہ کہ بہرحال انہیں وہ شیر موجود تھی کہ بخل نہیں اور بزدلی نہیں، ان دو چیزوں کے بعد جو ہے پھر یہ کہ تصدیق بالحسنہ کے لیے اللہ تعالیٰ نے ایک راستہ کھول دیا ان کے لیے، تو ان کے وہ عمر فاروق بن گئے، اس لیے کہ دعا کی تھی محمد رسول اللہ نے۔ ارأیت ان کذب وتولیٰ، کیا تم نے سوچا کہ اس نے جو جھٹلایا ہے اور منہ موڑ لیا ہے، الم یعلم بان اللہ یری، کیا یہ جانتا نہیں کہ اللہ دیکھ رہا ہے، کلا لئن لم ینتہی، ہرگز نہیں، اگر یہ باز نہ آیا، لنسوان بن ناسیہ، ہم گھسیٹیں گے اس کی چوٹی کے بال پکڑ کر، ناسیت ان کاذبت ان خاطیہ، یہ پیشانی کہ جو خطا کار ہے، جھوٹی ہے، فل ید ہو نادیا ہوں، تو بلا لے وہ اپنی پارٹی کے لوگوں کو، بلا لے اپنی مجلس کے لوگوں کو، ہم نشینوں کو، سند و زبانیہ، ہم بلا لیں گے جہنم کے فرشتوں کو، کلا لا توتے ہو وسجد وقت قریب، اے نبی آپ اس کی بات نہ مانیے، آپ سجدہ کیجئے اور اللہ سے قریب ہو جائیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، یہ دیکھیے ربط بڑا عمدہ چلا آ رہا ہے، پہلی وحی کے فوراً بعد ہم نے اتارا ہے اس کو لیلۃ القدر میں۔ وما ادراک ما لیلۃ القدر، کیا تم جانتے ہو کیا ہے لیلۃ القدر؟ لیلۃ القدر خیر من الف شہر، وہ لیلۃ القدر 100 مہینوں سے بہتر ہے۔ تنزل الملائکۃ والروح، وہاں ہم پڑھ چکے تفصیل سے، یہ اینول بجٹ سیشن ہے اللہ تعالیٰ کا اس دنیا کے نظام کے لیے، ہر سال میں جو کچھ ہونا ہوتا ہے اس کے فیصلے ہو جاتے ہیں، فیہا یفرق کل امر حکیم، اس شب میں سب فیصلے ہو جاتے ہیں، اگلے سال کیا کچھ ہونا ہے، اور وہ فرشتوں کے حوالے کر دیے جاتے ہیں، ایشو ہو گئے آرڈر، اب ان کی ہے امپلیمنٹیشن، یدبر الامر من السماء الى الارض ثم یعرج الیہ، فرشتے جو ہیں امپلیمنٹ کرتے ہیں ان احکام کو اور پھر وہ رپورٹیں جو ہیں واپس پہنچتی ہیں۔ تو اسی رات میں قرآن مجید کے نزول کا آغاز ہوا، تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم، اس رات میں اترتے ہیں فرشتے بھی، اور الروح روح الامین روح القدس، وہ کہ چونکہ ان کا ذکر عام طور پہ علیحدہ اس لیے کیا جاتا ہے جو ہم دو دفعہ پڑھ چکے ہیں، علمہ شدید القوا ذو مرۃ فاستوا، تو ان کی خاص شان ہے فرشتوں میں، یہ مطاع ہیں، مطاع ثم امین، ان کے سردار کی حیثیت رکھتے ہیں۔ تو تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم، اپنے رب کے حکم سے، من کل امر، ہر امر جو سارے فیصلے ہو چکے ہوتے ہیں آئندہ سال کے، ان کے بارے میں جو ہے ان کو احکام دے دیے گئے ہوتے ہیں، فیہا یفرق کل امر حکیم، یہ ہم وہاں پڑھ چکے ہیں، سلام۔ اور یہ رات جو ہے اللہ تعالیٰ نے پھر اس کی برکات ایسی رکھی ہیں کہ اگر اس میں کوئی شخص جو ہے اللہ کا خاص طور پر عبادت گزار بندہ جو ہے اس سے دعا کرے تو اللہ تعالیٰ اس دعا کو قبول کرتا ہے، عبادت کا جو اجر و ثواب ہے وہ اس ایک شب کا وہ 1000 مہینوں کے اجر و ثواب سے بڑھ جائے گا۔ ہی حتی مطلع الفجر، یہ فجر کے طلوع ہونے تک یہ رات ہے۔ اب اس کے بعد ایک سورت جو آ رہی ہے، اس کے بارے میں عام طور پر آپ کو لکھا ہوا مل جائے گا کہ یہ سورہ جو ہے یہ مدنیہ ہے، لیکن یہ کہ یہ اکثر سورتوں کے بارے میں یہ جو آخری ہیں
ہر قرآن مجید میں کوئی نہ کوئی ایک رائے تو لکھی ہے، لیکن جب تفصیل دیکھتے ہیں تو بہت سی آ رہا ہے اس میں، یہ کوئی ایک رائے نہیں ہوتی. میں نے جب تحقیق کی ہے تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قول کے مطابق یہ سورت بھی مکی ہے، مدنی نہیں ہے. سورۃ البینہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم. لم یکن الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین منفکین حتی تاتیہم البینہ. نہیں تھے وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا تھا اہل کتاب میں سے اور مشرکین میں سے کہ انہیں علیحدہ کر دیا جاتا یا بعض آ جاتے، حتی تاتیہم البینہ، جب تک کہ ان کے پاس بینہ نہ آ جاتی. ظاہر بات ہے کہ وہ گمراہی میں مبتلا تھے، کوئی بین چیز آئے، کوئی واضح چیز آئے جس سے کہ ان کو محسوس ہو جائے، شعور ہو جائے کہ ہم گمراہی پر ہیں. اور یا اس کا مفہوم یہ ہے کہ جب تک بین ان کے اوپر بات نہ آ جائے اس وقت تک انہیں کاٹا نہیں جا سکتا، انہیں اپنے سے علیحدہ نہیں کیا جا سکتا. منفق جو ہے یہ دونوں طریقے سے مانے دے گا. اب قابل غور کیا بات ہے، وہ بینہ کیا ہے؟ رسول من اللہ یتلو صحفا مطہرتا فیہا کتب قیمہ. ایک رسول اللہ کی جانب سے جو تلاوت کرتے ہیں پاکیزہ اوراق کی، اور وہ فیہا ان اوراق میں کیا ہے؟ بڑی مضبوط کتابیں لکھی ہوئی ہیں، احکام ہیں اللہ کے. کتاب کا لفظ خاص طور پر میں بتاتا آیا ہوں آپ کو کہ یہ احکام شریعت کے لیے آتا ہے. فیہا کتب قیمہ، یہ ہے وہ چیز کہ جب اللہ کا رسول اللہ کی کتاب لے کر آ جائے تو یہ بینہ اب ہو گئی، اب بات واضح ہو گئی، اب کسی شک و شبے کی گنجائش نہیں رہی. یہی سورہ طلاق میں ہم نے پڑھا تھا ذکرہ، قد انزلنا الیکم ذکرہ رسولا یتلو علیکم آیاتہ. تو یہ جو ہے رسول جب تلاوت کرتا ہے، گویا کہ رسول اور کتاب مل کر بینہ بنے، اللہ کی کتاب اس کا معلم رسول مل کر بینہ بنے. اس اعتبار سے بینہ اور ذکرہ کی جو تعبیر ہوئی ہے اور اس کی ڈیفینیشن جو ہوئی ہے سورہ بینہ میں اور سورہ طلاق میں، وہ بہت اہم ہے. اب فرمایا وما تفرق الذین اوتوا الکتاب الا من بعد ما جاءتهم البینہ. یہ جن لوگوں کو کتاب دی گئی تھی، انہوں نے جو پہلے بھی تفرقہ کیا ہے آپس میں، یہ جو بٹ گئے، یہ کوئی نصارہ بن گئے کوئی یہودی بن گئے، پھر نصارہ میں نہ معلوم کتنے فرقے ہوئے اور یہودیوں میں کتنے فرقے ہوئے، یہ سارا تفرقہ ہوا کب؟ الا من بعد ما جاءتهم البینہ، مگر یہ کہ ان کے پاس بینہ آ چکی تھی، گویا کہ اس کے اب جرم کے وہ پورے طور پر اس کی سزا کے سزاوار ہو چکے. وما امروا، یہ آیت اس اعتبار سے بہت اہم ہے کہ دین کا پھر وہی خلاصہ جو ہم نے پڑھا تھا بہت ہی شدوبت کے ساتھ سورہ زمر میں، وہ پھر آ گیا. وما امروا الا لیعبدوا اللہ مخلصین له الدین حنفاء. اور انہیں حکم نہیں ہوا تھا مگر اس بات کا کہ بندگی کریں، پرستش کریں اللہ کی، لیکن اس کے لیے اپنی اطاعت کو خالص کرتے ہوئے. یہ نہیں کہ نماز تو اللہ کی پڑھ رہے ہیں لیکن یہ کہ اور کام اپنے نفس کی مرضی کے مطابق کر رہے ہیں، وہاں اللہ کے حکم کو ٹھکرا دیا ہے. کاروبار جو کر رہے ہیں وہ اور طریقوں سے کر رہے ہیں جو حرام ہیں، تو یہ تو پھر بندگی نہ ہوئی، یہ تو وہ بات ہو گئی. افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض، کیا تم ہماری کتاب اور شریعت کے ایک حصے کو مانتے ہو اور ایک کو رد کر دیتے ہو؟ فما جزاء من يفعل ذلك منكم الا خزي في الحياه الدنيا. تو جو کوئی بھی تم میں سے یہ رویہ اختیار کرے گا اس کی کوئی سزا اس کے سوا نہیں ہے کہ دنیا میں ذلیل و خوار کر دیے جائیں. ويوم القيامه يردون الى اشد العذاب، اور قیامت کے دن بدترین عذاب میں جھونک دیے جائیں. تو دنیا کی رسوائی تو آج ہمارے ماتھے پر لکھی ہوئی ہے، ڈیڑھ ارب انسان، سوا ارب تو کم سے کم ہے، 120-130 کروڑ سے کم نہیں آج مسلمان. عزت نام کی کوئی شے نہیں. عالمی معاملات میں وی ہیو نو سے. کسنمی پرست کے بھیا کس تھی، ہماری پالیسیاں کہیں اور بنتی ہیں، کہیں اور سے ہمارے بجٹ کے لیے انسٹرکشن کہیں اور سے آتی ہیں، اور تو اور بات ہے. تو وما امروا الا لیعبدوا اللہ مخلصین له الدین حنفاء، یکسو ہو کر پوری زندگی اللہ کے قانون کے تحت ہوگی تو پھر عبادت قبول ہوگی. ورنہ یہ جو ہے کہ کچھ اللہ کو دو اور کچھ قیصر والا قیصر کو دو، خدا والا خدا کو دو، یہ اسلام میں کوئی قابل قبول نہیں. اب اس کے بعد فرمایا وَيُقِيمُ الصَّلَاةَ وَيُؤْتُوا الزَّكَاةَ، اس کے علاوہ وہ نماز قائم کریں، زکوٰۃ ادا کریں. بندگی اور شے ہو گئی، نماز اور زکوٰۃ علیحدہ شے ہو گئی. بندگی تو اطاعت ہے، زندگی آمد برائے بندگی، زندگی بے بندگی شرمندگی. اس بندگی کے تقاضوں کو پورا کرنے کے لیے نماز دی گئی آپ کو، تاکہ آپ یاد تو کرتے رہے، اللہ کو یاد تو کرتے رہے، تاکہ وہ جو عہد کیا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین دن میں 5 مرتبہ تازہ ہو جائے. اس کو حفیظ نے کہا ہے کہ سرکشی نے کر دیے دھندلے نقوش بندگی، آؤ سجدے میں گریں لوہے جبیں تازہ کریں.
یہ جو ہے اس کے اوپر دھندلے ہو گئے نقوش بندگی، نماز پڑھو تاکہ یہ بندگی کا نقش پھر اور چمک اٹھے۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین کتنی مرتبہ دہراؤ گے سورہ فاتحہ کو ہر نماز میں تو تم اپنے عہد کو تازہ کر رہے ہو۔ اور زکات دو۔ وذالک الدین القیمہ، یہی ہے سیدھا دین، ہمیشہ کا دین۔ ان الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین، بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر کی روش اختیار کی، خواہ وہ اہل کتاب میں سے تھے یہود اور نصارہ، والمشرکین خواہ وہ مشرکین میں سے تھے، فی نار جہنم خالدین فیہا، وہ ہوں گے جہنم کی آگ میں، اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے، اولئک ہم شر البریہ، یہ یقیناً بدترین خلائق ہیں۔ ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات، اس کے برعکس وہ لوگ جو ایمان لائے جنہوں نے نیک عمل کیے، اولئک ہم خیر البریہ، یہ بہترین خلائق ہیں۔ اللہم ربنا اجعلنا منہم، اللہ تعالی ہمیں ان میں شامل ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ جزاؤہم عند ربہم جنات عدن تجری من تحت الانہار خالدین فیہا ابدا، ان کا بدلہ ہوگا ان کے رب کے پاس وہ باغات، رہنے والے باغات، ریزیڈینشل گارڈنز، جن کے دامن میں ندیاں بہتی ہوں گی اور جس میں وہ رہیں گے ہمیشہ ہمیش ہمیشہ ہمیش۔ یہ مقام اور ایک سورۃ تغابن جو ہم نے پڑھی تھی، اس وقت میں نے وہ بات کا تذکرہ نہیں کیا تھا، دو مقامات قرآن مجید کے ایسے ہیں جہاں جو سائملٹینیس کنٹراسٹ ہے وہ یہ ہے کہ جہنم کے لیے صرف خالدین فیہا آیا ہے اور جنت کے لیے خالدین فیہا ابدا، تو یقیناً کوئی نہ کوئی فرق ہے۔ ویسے جہنم کے لیے بھی قرآن میں دوسرے مقامات پر ابدا بھی آیا ہے اور پھر سارا کچھ، لیکن جہاں کنٹراسٹ آ جائے جو فوری ہو، تو یہ جو سائملٹینیس کنٹراسٹ کے حوالے سے، چنانچہ اسی بنیاد پر امت کے دو بڑی عظیم شخصیتوں کی رائے یہ ہے کہ جہنم ابدی نہیں ہے، ایک وقت میں آ کے کھوکھلی ہو جائے گی، ختم ہو جائے گی۔ یا تو وہ جہنمی وہ ہوں گے کہ جن میں خیر کا سرے سے کوئی ایلیمنٹ ہی نہیں، انہیں جلا کر راکھ کر دیا جائے گا، معدوم ہو جائیں گے جیسے حیوانات معدوم ہو جائیں گے، اور اگر کوئی خیر کا ایلیمنٹ ہے تو جیسے بھٹی میں چڑھا کر دھو کر کپڑا نکال لیا جاتا ہے، ایسے ہی وہ ان کی روح جو ہے وہ نکال لی جائے گی اور وہ پھر جنت میں پہنچ جائیں گے۔ لیکن یہ عام اہل سنت کا عقیدہ نہیں ہے، لیکن یہ ہے کہ دو افراد ہیں جو بہت عظیم ہیں، ایک تو یہ کہ جو یوں سمجھیے کہ شیخ اکبر کہلاتے ہیں، صوفیہ میں بہت چوٹی کی شخصیت، محی الدین ابن عربی، دوسرے وہ شخص کہ جو ہر اعتبار سے محی الدین ابن عربی سے بہت شدید اختلاف کرتے ہیں، بہت شدید اختلاف، امام ابن تیمیہ، اور جو یوں سمجھیے کہ سلفی جو المسلک جو لوگ بھی ہیں دنیا میں، ان کے نزدیک سب سے بڑے امام جو ہیں، سب سے بڑے عالم، وہ امام ابن تیمیہ ہیں رحمۃ اللہ علیہ، ان کی رائے بھی یہی ہے۔ تو دو عظیم اشخاص کا اس پر متفق ہو جانا، متفق گردید رائے بو علی بارائے من، تو یہ وہ یقیناً جو ہے اس قابل تھا کہ میں آپ کو اس کا تذکرہ بتا ذکر بتا دوں۔ رضی اللہ عنہم، یہ لوگ جو ہیں وہ لوگ کہ ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات اولئک هم خیر البریہ جزاؤہم عند ربہم جنات عدن تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا ابدا، رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہو گیا اور وہ اس سے راضی ہو جائیں گے، جب جائیں گے وہاں تو اللہ تعالیٰ وہ کچھ دے گا کہ راضی ہو جائیں گے۔ ذالک لمن خشی ربہ، یہ ان کے لیے ہے جو اپنے رب سے ڈرتے رہے۔ اللہم ربنا اجعلنا منہم، اللہم ربنا اجعلنا منہم۔ سورۃ الزلزال، اس کے بارے میں بھی اختلاف ہے کہ یہ مکی ہے یا مدنی ہے، میرے نزدیک مکی ہے 100%۔ اور اس کے بارے میں ایک روایت یہ آئی ہے کہ حضور نے فرمایا ہے کہ یہ ایک سورت جو ہے 1000 آیات کے ہم وزن ہے اپنی فضیلت کے اعتبار سے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اذا زلزلت الارض زلزالها، جب زمین ہلائی جائے گی جیسے کہ ہلائی جائے گی، یعنی تم اس وقت اندازہ نہیں کر سکتے کیسے ہلائی جائے گی۔ اسی کا نقشہ کھینچا گیا ہے سورہ حج کے شروع میں، یا ایھا الناس اتقوا ربکم ان زلزلۃ الساعۃ شیء عظیم، اس قیامت کا زلزلہ بہت بڑی شے ہوگا۔ یوم ترونها تذهل كل مرضعة عما ارضعت وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد۔ تو اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها، اور زمین اپنے سارے بوجھ نکال کر پھینک دے گی، انسان دفن ہوں گے، چاہے دفن ہو چاہے کہیں سمندر میں غرق ہوئے ہوں، آخر ان کے اجزاء کہاں گئے؟ اسی زمین میں ہے، سمندر کی تہ میں بھی تو زمین ہی ہے، کیا ہے؟ اسی زمین میں یہی سے نکلے تھے ان کے جسم، منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارۃ اخرى، وہ اپنے بوجھ نکال کے فارغ ہو جائیں گے۔ وقال الانسان ما لها، انسان کہے گا اسے کیا ہوا، یہ کیا حالات ہو گئے، کیا صورت بنی ہے؟ یومئذ تحدث اخبارها، اس دن یہ زمین اپنی خبریں سنائے گی بھی کہ یہ حضرت انسان
मेरी पीठ पर सवार होकर क्या हरकतें करता रहा है उसकी खबर भी देगी। जैसे कि फरमाया गया सूरह हामीम सजदा में, हमारे अपने हाथ हमारे खिलाफ गवाही देंगे, हमारे अपने पांव हमारे खिलाफ गवाही देंगे, हमारी अपनी जिल्दें और खालें हमारे खिलाफ गवाही देंगी, और हम कहेंगे घबरा कर कि लेमा शहीद तुम अलैना, तुमने हमारे खिलाफ क्यों गवाही दी, तुम तो हमारे उज़्व हो। और वो कहेंगे अंतकन अल्लाहुल्लज़ी अंतक कुल्ल शय, आज हमें भी अल्लाह ने ज़बान दे दी जिसने सबको ज़बान दी थी। तो ये ज़मीन भी अपने अहवाल सुनाएगी, बे अन्ना रब्बा का अहाल, ये इसलिए कि उसके रब ने उसे हुक्म दिया होगा, उसकी वही उसे आ गई होगी। यौमयज़ी यस्दुरुन नासु अश्ताता, ये अश्ताता वही लफ्ज़ आ गया, शत्ता, इन सायकुम लशत्ता, तुम अगरचे इंसान हो, सभी नजर आ रहे हो इंसान, लेकिन यह कि तुम्हारी सही जोहद के रुख बिल्कुल मुख्तलिफ है। फम्मा मन आता व तका व सदका बिल हुसना फसन यसरहु लिल युसरा, व अम्मा मन बखिला व स्तगना व कज़्ज़बा बिल हुसना फसन यसरहु लिल उसरा। यहां फरमाया वो चीज अब वहां जाहिर हो जाएगी, यौमयज़िन यस्दुरु नासु अश्ताता, लोग अलहदा अलहदा हो जाएंगे, ले युराउ आमालहुम, ताकि उन्हें उनके आमाल दिखा दिए जाएं। ये आमाल नामा है, कोई एक ही बटन दबेगा किसी उस बड़े जॉइंट कंप्यूटर का जो अल्लाह ने रखा हुआ है अपने यहाँ, वो आपकी पूरी फिल्म और आपका एक एक लफ्ज जो है मौजूद है। फमन यामल मिसकाल ज़र्रतिन खैरन यरा, तो जिस किसी ने जर्रे के हम वजन भी कोई नेकी कमाई होगी वो उसे अपने सामने मौजूद पाएगा। वमन यामल मिसकाल ज़र्रतिन शर्रन यरा, और जिस किसी ने नेकी बदी की होगी जर्रे के हम वजन वो सामने। अब जर्रा किसे कहते थे अरबी जबान में, आपने शायद कभी देखा हो कि ये चींटियां होती हैं, इन चींटियों के भी अंडे होते हैं, उन अंडों से जो बच्चा निकलता है वो ज़र्र कहलाता है। अब जाहिर बात है कि हर जबान के अंदर किसी शय के लिए, छोटी चीज़ हकीर चीज़ के लिए, उनकी अपने ऑब्जर्वेशन से वो चीज़ ली जाती है। जैसे मैंने अब फतीला के खजूर की नाफ में जो लगा हुआ होता है छोटा सा एक तागा सा, वो फतीला है। नकीरा वो क्या है, तिल। तो जो चीजें भी उनके हाथ में, मतलब छोटा जर्रे समराते हैं कि सबसे छोटी से छोटी शय। फमन यामल मिसकाल ज़र्रतिन शर्रन यरा, इसका नक्शा हम देख चुके हैं सूरह कहफ में, जब वो आमाल नामा रखा जाएगा, वुज़िअ अल किताब फतरल मुजरमीन मुश्फ़िक़ीन मिम्मा फ़ीहि वयक़ूलून या वैलतना हमा लिहाज़ल किताब ला युग़ादिरु सग़ीरतन वला कबीरतन इल्ला अहसाहा ववजदू मा अमिलू हाज़िरा, जो किया होगा मौजूद होगा। ये चार सूरतें जो जिलजाल से शुरू हुई हैं ये एक मिजाज की हैं, इसमें वही आखरत का इंतजार बहुत ही, यानी बिल्कुल जिसको कहा जाए कि यानी दो टूक अंदाज में। सूरतुल आदियात, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वल आदियात दबहन फलमूरियात कदहन फलमुगीरात सुबहन फासरन बिही नक़अन फवसतन बिही जमा, ये पांचवीं और आखिरी सूरत है उस उसलूब की जो साफात से शुरू हुआ था, वस्साफात सफ्फन फज़ाजरात ज़जरन, फिर आई वज़ारियात ज़रवन, और फिर उसके बाद आई वलमुरसलात उर्फन, फिर आई वन्नाज़िआत ग़र्क़न, और ये आखिरी है वल आदियात दबहन। और इन कस्मों के बारे में भी इजमा है, इनके मानी में कोई इख्तलाफ नहीं है। वो घोड़े के जो दौड़ते हैं हाँपते हुए, कसम है उन घोड़ों की, या गवाह है वो घोड़े जो दौड़ते हैं हाँपते हुए। फलमूरियात कदहन, फिर वो अपने सुमों से चिंगारियां निकाल रहे होते हैं, जब वो किसी पत्थर के साथ टकराते हैं तो चिंगारी निकलती है। फलमूरियात कदहन फलमुगीरात सुबहन, और फिर वो अल सुबह इन द स्मॉल आवर्स ऑफ द मॉर्निंग जाकर गारत गरी करते हैं। ये अरबों का जो कल्चर था, उनकी जो तहजीब थी, लूट मार, और लूट मार के लिए उनका वक्त मुकर्रर था स्मॉल आवर्स ऑफ द मॉर्निंग, जबकि बहुत सुकून से लोग सोए हुए हैं, ठंडी ठंडी हवा चल रही होती है, बहुत ही मरीज को सारी रात भी अगर नींद ना आई हो तो उस वक्त आ जाती है, वो वक्त ऐसा होता है। उसमें जाते थे वो बर्क रफ्तारी के साथ घोड़ों पर, जाकर लूट मार किया, कत्ल किया और फिर भागे वहाँ से। ये उनका आम जो है कल्चर है, लेकिन इसमें इस्तेमाल कौन हो रहा है, घोड़ा। अच्छा, ये घोड़ा जो है फिर उनकी जंगों में भी इस्तेमाल होता था, जबकि आमने सामने जंगे हैं, वो जंगों के अंदर जाता था, हालांकि उसकी तो किसी से लड़ाई नहीं है, वो सिर्फ अपने मालिक की वफादारी कर रहा है, जो उसे कुछ खिला देता है, कोई दाना डालता है, कोई कभी उसके जो है वो मालिश कर देता है, उसका इतना वफादार है कि फरमाया फलमुगीरात सुबह फअसरना बिही नक़अ, और फिर जाकर वो गर्द उठाता हुआ दौड़ कर जाता है, फवसतना बिही जमा, और जमीयत के अंदर घुस जाता है। आपको मालूम पिछले जमानों में क्या होता था, लेकर निज़ा और या कोई और शय जो है वो सवार घोड़े को लेकर दौड़ा है, किस में, दुश्मन के अंदर सफों में घुस रहा है, और तीर आ रहा है, घोड़ा मर रहा है, होता है, तलवार लगी है, घोड़ा मर गया है, तो
تو گھوڑا یہ رسک کیوں لے رہا ہے؟ یہ ہے اصل میں اس سورت کی جو اصل مرکزی بات ہے. محض یہ بات, انسان جو اس کا مالک ہے اس کا خالق نہیں ہے, صرف یہ ہے کہ اسے دانہ ڈالتا ہے, اسے گھر پہ باندھتا ہے, اس کی سیوا کرتا ہے. اس صرف دانہ دینے اور سیوا کرنے پر اس کے اندر اتنی وفاداری ہے کہ وہ اپنے مالک کی ذرا سی ایڑ کی, تھوڑی سی اس کا اشارہ ہوتا ہے اور ہوا کی طرح بات کرتا ہے. جہاں اس کو حکم ہوتا ہے وہ دوڑتا ہے, اپنی جان جوکھوں میں ڈالتا ہے. اب فرمایا ان الانسان لربہ لکنود, لیکن یہ انسان اپنے رب کا بڑا ناشکرا ہے. وہ جو کھلاتا ہے, پلاتا ہے, رزق دیتا ہے, جو خالق ہے, یہ وفاداری اللہ کے لیے انسان میں نہیں. کتے کی وفاداریاں دیکھو, گھوڑوں کی وفاداریاں دیکھو, ان میں کتنے کتنی وفاداری ہوتی. والعادیات دبحن فالموریات قدحن فالمغیرات صبحن فاصرن بہ نقعن فوسطن بہ جمعا ان الانسان لربہ لکنود. کنٹراسٹ, ایک اس کا طرز عمل ہے, ایک اس انسان کا طرز عمل ہے. وَإِنَّهُ عَلَىٰ ذَلِكَ لَشَهِيدٌ بَلِ الْإِنسَانُ عَلَىٰ نَفْسِهِ بَصِيرَةٌ. سورہ قیامہ میں جو ہم نے پڑھا ہے, اسے خود بھی معلوم ہے کہ میں ناشکری کر رہا ہوں. وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدٌ, لیکن یہ مال اور دولت کی محبت میں بہت شدید ہو جاتا ہے. مال اور محبت کی دولت کی وجہ سے حرام حلال کی تمیز ہٹا دیتا ہے, حالانکہ اس کا نفس ملامت کرتا ہے. لَا أُقْسِمُ بِيَوْمِ الْقِيَامَةِ وَلَا أُقْسِمُ بِالنَّفْسِ اللَّوَّامَةِ. وہ اللہ تعالیٰ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے انسان کے اپنے اندر. افلا یعلم اذا بعثر ما فی القبور, تو کیا اسے یہ معلوم نہیں ہے کہ جب زمین میں جو کچھ ہے, قبروں میں جو کچھ ہے, تلپٹ کر دیا جائے گا, انہیں نکال لیا جائے گا. وحصل ما فی الصدور, اور جو کچھ ان کی سینوں میں چھپا ہوا ہے وہ بھی نکال لیا جائے گا. ان ربہم بہم یومئذ لخبیر, یقیناً اس دن ان کا رب ان سے پوری پوری, ان کی باتیں جو ہیں ان سے باخبر ہوگا, ان کی خبر لے لے گا اور ان سے حساب کتاب لے لے گا. اللہم ربنا حاسبنا حسابا یسیرا, ان صورتوں کے آخر میں یہ دعا, اللہ تعالی ہم سے آسان حساب لیجو. سورۃ القارعہ, یہ وہ انداز ہے الحاقہ ملحاقہ والا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. القارعہ, ملقارعہ, وما ادراک ملقارعہ, وہ کھڑکھڑانے والی. وہ کیا ہے وہ کھڑکھڑانے والی؟ قرع کہتے ہیں دروازے پر آ کر زور زور سے کوئی مکے مار رہا ہے دروازہ کھلوانے کے لیے, کسی نے سنا نہیں ہے مار رہا ہے. قرع, قرع یہ ہے. القارعہ, جب وہ آئے گی قیامت تو گویا کہ اس پوری دنیا کو کھڑکھڑائے گی. ملقارعہ, وما ادراک ملقارعہ, یوم یکون الناس کالفراش المبثوث, جس دن انسان ایسے ہوں گے جیسے پتنگے ہوتے ہیں بکھرے ہوئے. وتکون الجبال کالعہن المنفوش, اور پہاڑ ایسے ہو جائیں گے جیسے روئی یا اون ہو دھنکی ہوئی. فاما من ثقلت موازینہ, تو پھر جن لوگوں کے نیکیوں کے پلڑے بھاری ہوں گے. اصل میں دو شکلیں ہیں میزان کی, ایک میزان ہوتی ہے ترازو جس کے دو پلڑے ہیں, ایک ہے سپرنگ بیلنس, وہ ایک ہی پلڑا ہے اس کے اندر, تو وہ تو اس کے اندر جو بھی سپرنگ ہے وہ بتاتا ہے کہ یہ اس کا وزن کتنا ہے. تو دو رائے ہیں, ایک تو یہ ہے کہ موازین سے مراد یہ کہ صرف نیکی کا وزن کیا جائے گا اور دیکھا جائے گا وہ ریکوزٹ لیول تک ہے یا نہیں. تو اس کی جو موزون ہے نیکیوں کے موازین, وہ اگر بھاری ہے ایک معیار ہوگا, اور معیار بھی ہوگا ہر شخص کا انڈیویجول, لا نکلف اللہ نفسا الا وسعہا. اگر اس کے اپنے شاکلہ, اس کے اپنے جینز, اس کے اپنے جو بھی ماحول کے اثرات تھے, ان سب کی رعایت کرنے کے باوجود ایک مطلوبہ مقدار تک نیکی کا عنصر نکل آیا, فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ, وہ ہوگا بڑے عیش کی زندگی میں جس میں اس کے لیے رضا ہی رضا ہے, راضی رہے گا ہمیشہ, جو ہے اس کی زندگی جو ہے خوشی پر ہوگی, خرم. وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ, جس کے وہ نیکیوں کے پلڑے جو ہے ہلکے ہوئے, فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ, تو اس کا ٹھکانہ ہے ایک گڑھا. وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَهْ, اور جانتے وہ گڑھا کیا ہے؟ نارن حامیہ, آگ ہے دہکتی ہوئی. اللہم اجرنا من النار, یا مجیر ہو یا مجیر ہو یا مجیر. سورۃ التکاثر, بسم اللہ الرحمن الرحیم. الہاکم التکاثر, تمہیں غافل کیے رکھتی ہے بہتات کی طلب, اور اور اور, چاہے اتنا مال ہے, اتنی دولت ہے کہ 10 نسلوں کے لیے کافی ہو جائے, لیکن یہ کہ انسان کی طبیعت اس سے بھرتی نہیں, اور چاہے بڑے میاں کی ٹانگیں قبر میں لٹکی نظر آ رہی ہو دنیا کو, لیکن وہ دولت کی حرص ختم نہیں ہوتی. الہاکم التکاثر, تمہیں یہ کثرت اور یہ غافل کیے رکھتی ہے.
حتی زرتم المقابر، یہاں تک کہ تم قبروں تک پہنچ جاتے ہو، اس وقت تک یہ بات ختم نہیں ہوتی. یعنی یہ حوث جو ہے انسان میں دولت کی، لالچ اور دولت کی محبت، اس کو بھرتی ہے تو قبر کی مٹی سے وہ بھری جاتی ہے، کسی اور مقدار سے دنیا میں یہ حوث نہیں بھرتی. اور یہ سورہ حدید کی وہ آیت یاد کر لیجئے، اِنَّمَا الْحَيَاةُ الدُّنْيَا لَعِبٌ وَلَهْوٌ وَزِينَةٌ وَتَفَاخُرٌ بَيْنَكُمْ وَتَكَاثُرٌ فِي الْأَمْوَالِ وَالْأَوْلَادِ. وہ آخری سٹیج ہے انسانی زندگی کی، اور یہ موت تک ختم نہیں ہوتی. كَلَّا سَوْفَ تَعْلَمُونَ، کوئی نہیں اس وقت تمہیں معلوم ہو جائے گا، حقیقت کھل جائے گی. ثُمَّ كَلَّا سَوْفَ تَعْلَمُونَ، پھر کوئی بات نہیں، ابھی تم رہو اس غفلت میں، اس مدہوشی میں رہو، کوئی بات نہیں. ثم کلا سوف تعلمون، حقیقت ایک دن آئے گا کہ وہ مرہن ہو کر سامنے آ جائے گی. جیسے سورہ جمعہ میں پڑھا تھا ہم نے کہ نبی سے کہہ دیجئے کہ اگر تم موت سے بھاگ رہے ہو تو موت خود آ کر تم سے ملاقات کر لے گی، تم چاہے نہ بھی چاہو وہ تو آ جائے گی، تو وہ حقائق تم پر افسوس ہو جائیں گے. یہ بالکل ایسے ہی ہے جیسے کہ آخری پارے کی پہلی سورت، اما یتسالون عن النبأ العظیم الذی هم فیہ مختلفون کلا سیعلمون ثم کلا سیعلمون کلا لو تعلمون علم الیقین، کوئی نہیں کاش کہ تم جان جاتے یقین والا علم، یہ یقینی علم ہے، کاش کہ ہو جاتا. اب اس پر جو ہے ہمارے بعض حکما نے علم الیقین، عین الیقین اور حق الیقین کے تین درجے قائم کیے. علم الیقین، آپ نے کہیں دیکھا دھواں ہے، آپ نے کہا آگ لگی ہے، حالانکہ آپ نے آگ دیکھی نہیں ہے، کسی دلیل سے استدلال سے آپ نے انفر کیا ہے کہ آگ نکلی، یہ علم الیقین ہے. عین الیقین، آپ نے جا کر دیکھ لیا آنکھ سے کہ آگ لگی ہوئی ہے، اب یہ اور یقین پختہ ہو گیا. لیکن ایک ہو سکتا ہے پتہ نہیں یہ آگ ہے یا آگ کی شکل ہے. آج کل بہت سے وہ ایسے بنے ہوتے ہیں ہیٹرز کہ جو گھر میں جا کر یہ معلوم ہوتا ہے دیکھتے ہوئے انگارے رکھے ہیں، کچھ بھی نہیں وہاں، تو اصل میں تو لائٹ کہیں اور، وہ جو حرارت آ رہی ہے وہ تاروں میں سے آ رہی ہے، وہ دہکتے انگارے جو نظر آ رہے ہیں وہ ہرگز ہے ہی نہیں، آگ ہے ہی نہیں، آگ کی شکل ہے. لیکن اگر کہیں آپ نے انگلی بھی جا کر دے دی اور وہ جب جلی ہے تو اب حق الیقین حاصل ہو گیا کہ ہاں یہ آگ ہی ہے، اس لیے کہ اس کا تجربہ آپ کو خود حاصل ہو گیا. تو یہ ہے کلا لو تعلمون علم الیقین، کاش کہ تمہیں اس دنیا میں رہتے ہوئے علم الیقین ہی حاصل ہو جائے. لترمن الجحیم، پھر تمہیں اس جہنم کو دیکھنا ہے. ثم لترمنها عین الیقین، پھر عین الیقین کے ساتھ اس کے دوکھے ہوں گے. ثم لتسألن یومئذ عن النعیم، پھر اس دن تم سے سوال کیا جائے گا، پوچھا جائے گا کیا کیا نعمتیں ہم نے تمہیں دی تھی اور تم نے وہاں کیا کیا ہے. اب آگئی وہ سورت جو قرآن مجید کے مختصر ترین سورتوں میں سے ہے لیکن جامع ترین سورتوں میں سے ہے، سورت العصر، جس کے بارے میں امام شافعی کے دو اقوال ہیں. ایک یہ کہ لو لم ينزل من القرآن سواها لکفت الناس، اگر سوائے سے ایک سورت کے کوئی اور چیز نازل نہ ہوتی قرآن میں، یہ لوگوں کی ہدایت کے لیے کافی تھی. لو تدبر الناس هذه السورة لوسعتهم، اگر لوگ اس پر تدبر کریں، غور و فکر کریں. ہمارا جو منتخب نصاب مطالعہ قرآن حکیم کا، اس کا نقطۂ آغاز سورت ہے. والعصر، زمانے کی قسم ہے، زمانہ گواہ ہے، پوری تاریخ انسانی اس پر گواہی دے گی. ان الانسان لفی خسر، یقیناً انسان خسارے میں ہے، گھاٹے میں ہے. الا الذین آمنوا، سوائے ان کے جو چار شرطیں پوری کریں، ایک نہیں. الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر، ایمان لائیں، جو اس کائنات کے مخفی حقائق ہیں ان کو سمجھیں، ان کا شعور حاصل کریں، ان کی تصدیق کریں. ایمان باللہ، ایمان بالآخرہ، ایمان بالرسالت، پھر اس کے عملی تقاضوں کو پورا کریں. وعمل الصالحات، پھر یہ کہ اس کے اوپر نہ صرف خود قائم ہوں، اس کی دعوت دیں، اس کو پھیلائیں، وصیت کریں، جو بھی حق ہے، جو بھی صحیح بات ہے، امر بالمعروف ہے، نہی المنکر ہے، تواصوا بالحق. اور پھر یہ کہ جب یہ کام آپ کریں گے، آزمائشیں آئیں گی، تکلیفیں آئیں گی، مصیبتیں آئیں گی، ریزنٹمنٹس ہوں گی، لوگ ناراض ہوں گے، آپ کیوں ان سے کہہ رہے ہیں کہ یہ کام آپ نہ کریں، یہ غلط کام ہے. بچوں سے بھی کہہ کر دیکھیے کہ گلی میں مت کھیلو، تم کرکٹ کھیل رہے ہو، کسی گاڑی کا شیشہ توڑو گے تو پھر اپنی عزت بچا کر وہاں سے نکل کر گھر واپس پہنچنا مشکل ہو جائے گا. کوئی نہیں چاہتا کہ کوئی بات آپ بتائیں. تو پھر اب آپ کو صبر کی ضرورت ہوگی، آپ اس پر کام کرتے رہیں. جیسے کہ حضرت لقمان نے اپنے بیٹے کو نصیحت کی تھی، یا بنی اقم الصلاۃ وامر بالمعروف ونہی عن المنکر واصبر علی ما اصابک، پھر جو بھی تکلیف آئے اسے جھیلو.
फिर ये कि आदमी जो है बुजदिल ना हो, थुरदिला ना हो, कि इस कदम से वापस आ जाए इस खौफ से कि कहीं मुझे इसमें कोई तकलीफ ना आ जाए। वला नबलुवन्नकुम बिशैइ मिनल खौफ वल जुअ व नक्स मिनल अव्वाल वल अनफुस वस समरात व बशरिस साबिरीन, सब्र करने वाले। वल असर इन्नल इंसान लफी खुस्र इल्लल लजीन आमनू व अमिलुस सालिहात व तवासौ बिल हक व तवासौ बिस सब्र। अल्लाहुम्मा रब्बना जअलना मिनहुम, अल्लाहुम्मा रब्बना जअलना मिनहुम। जो इस रास्ते पर नहीं चलते उनका किरदार की एक झलक दिखाई जा रही है। ये सूरत हुमज़ा जो है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वैलुल लिकुल्ले हुमज़ातिल लुमज़ा। इंसान के सामने कोई हाई आइडियल नहीं अगर होता, कोई आला नस्बो लैनरश नहीं है, तो वो पस्ती की तरफ, फिर उसकी दिलचस्पी क्या होगी, कुछ चुगलियाँ खाता फिर रहा है, किसी को ताने दे रहा है, किसी की गीबत कर रहा है, किसी की इज्जत पर हमला कर रहा है, किसी का माल हड़प कर रहा है, फिर उसकी शख्सियत के अंदर ये पस्ती आ जाएगी। वही जिस पस्ती को देखकर एक हसास इंसान मायूस हो जाता है कि इंसान में खैर कोई है ही नहीं, ये तो गोया के गंदगी की एक पोट है। किसी से पूछ लीजिए, कोई कहेगा सेक्स, और सेक्स इतना कि बाप अगर बेटी को मोहब्बत भरी निगाह से देख रहा है तो वह भी सेक्स है, माँ अगर बेटे के जिस्म पर कोई शफकत से हाथ फेरे तो उसको भी सेक्स है। यहां तक पहुंचा तो ये कि इंसान के अंदर कोई आला जज्बा, कोई आला फिक्र है ही नहीं, किसी कोई कोई बताया नहीं। इंसान तो निरा हैवान है, गंदगी की पोट है। कोई शख्स जो है बड़ा ऊंचा वास कह रहा है और कोई जेर लब मुस्करा रहा होगा कि ये वास जो फरमा रहे हैं अपना रोब गांठना चाह रहे हैं, कोई इनकी और कोई गर्ज होगी, कुछ शायद कोई नजराना मिलना हो इन्हें जिसके लिए वास फरमा रहे हैं, वास तो बड़ा उमदा है। लेकिन इंसान जानता है कि बड़े घटिया इंसान के बिलुमूम जो मोटिव हैं इंतहाई घटिया होते हैं, जिससे कि इंसान की यानी फितरत से इंसान जो है मायूस हो जाता है कि शायद इंसान में कोई खैर है ही नहीं। इसीलिए वो चार कस्में खाई थी, व तीन व जैतून व तूर सीनीन व हादल बलद अमीन लकद खलकना इंसान अफी आसन तकवीम। क्या मोहम्मद इंसान नहीं थे? क्या मूसा इंसान नहीं थे? क्या ईसा इंसान नहीं थे? क्या नूह इंसान नहीं थे? इंसानी अजमत के ऊपर इतनी बड़ी बड़ी गवाहियां मौजूद हैं। लेकिन जब पस्ती पर आता है तो वाक्य है कि इससे पस्त कोई नहीं, फिर असफल साफिलीन। जितना कीना इंसान में पैदा हो जाता है ऊंट के अंदर नहीं है, जितनी शहवत इंसान में पैदा हो जाती है सूअर में नहीं है उतनी। ये सारी चीजें जो है नक्काली, जितनी इंसान करता है उतना आप कहीं किसी बंदर में नहीं देखेंगे नक्काली करते हुए, और जितना यूं समझिए कि इंसान के अंदर खूंखारी पैदा हो जाती है, भेड़ियों को मार दे जाता है इंसान। जो कुछ होता है जब नेशनलिज्म का भूत सवार होता है सर पर, बच्चों को, छोटे छोटे बच्चों को उछाल कर बल्लमों में और नेज़ों के अंदर कौन पिरोते रहे? इंसान पिरोते रहे। सन 47 में पिरोए गए कि नहीं? वो इंसान थे, भेड़िए, भेड़िए से ज्यादा कोई भेड़िया ऐसा काम नहीं करेगा। वैलुल लिकुल्ले हुमज़ा तिल्लो मज़ा, बड़ी खराबी है उस शख्स के लिए कि जो ऐब चुनता रहता है लोगों के और ताने देता रहता है। अल्लज़ी जमा मालम वअद्दा, जिसकी सारी सैयो जोहद इसी में रही, माल कमाया और उसे गिनता रहा, अब मेरे एसेट्स इतने हो गए, आज की बैलेंस शीट इस साल की जो है उसमें ये इजाफे हो गए। यहसबु अन्न मालहु अखलदा, कुछ गुमान ये करता है शायद कि इसका माल इसे हमेशा बाकी रखेगा। जाहिर बात है आदमी जानता है मुझे मरना है, लेकिन इसी माल को सर्व करके वो कोई ऐसे निशानात दुनिया में छोड़ के जाना चाहता है कि जिससे उसका नाम जिंदा रहे। पिरामिड्स क्यों बनाए गए? काम एंड सेल्फ पोजेस्ड, स्टिल एंड रेजोल्यूट द पिरामिड्स। ये हराम में मिस्र इतने ऊंचे ऊंचे, हजार हा इंसान उस पर लगे रहे होंगे तब ये बने होंगे, कितनी बड़ी बड़ी चट्टाने, कितने लोग उनके नीचे दबकर मरे होंगे। पिरामिड्स इको अन टू इटर्निटी, द डिफाइंट क्राई ऑफ मैन्स विल टू सर्वाइव एंड कॉन्कर द स्टॉर्म्स ऑफ टाइम। तो माल से इंसान ने अपने नाम को जिंदा रखने की कोशिश की है, कल्ला हरगिज नहीं, लयुम बजन न फिल हुतमा, ये झोंक दिया जाएगा हुतमा में। ममा अदरा कमल हुतमा हो, तुम जानते हो कि वो क्या है? हुतमा क्या है? नारुल्लाहिल मुकदा, वो आग है सुलगाई हुई, अल्लती तत्तलेओ अलल अफ़ेदा, जो दिलों के ऊपर भड़केगी। अब ये आग कौन सी होगी? एक तो हमारे ज़माने में एक साहब थे, अगरचे वो कोई आलिम दीन तो नहीं थे, अंग्रेज़ों की फ़ौज में रहे थे तो कुछ उन्होंने चीज़ें पढ़ी थी। वो इस हुतमा को एटम से ताबीर करते हैं, और एटम का जो होती है, जो आपको मालूम है कि फिर उससे जो फैलती है उसकी, चाहे वो बराह रास्त आग नहीं होती, वो उसका फॉल आउट जो है वो यकीनन जो है कि जो चीर के इंसान के वजूद को चला जाता है अंदर। ये चीज़ें हैं
कौन कौन सी आगें हैं? आप समझिए, एक आग तो वो है लकड़ी से हमने जलाई है, वो जलाती है तो इसको जलाती है। एक आगे वो आग वो है जो इंफ्रा रेड रेज है, अल्ट्रा वायलेट रेज है, या कोई और रेज है। ये खाल को कुछ नहीं कहती, अंदर जाके जिस आप जिस्म के जिस हिस्से को चाहते हैं उसे हरारत पहुंचाती है। वो आग जो है नारुल्लाहिल मुकदा लती तत्तलिउ अलल अफ्दा, दिलों पर जाकर वो रोशन होगी। इन्नहा अलैहिम मुसदा, फिर वो उन पर बंद कर दी जाएगी ताकि सारी हरारत उन्हीं के ऊपर रहे। फी अमदिम ममद्ददा, बड़े ऊंचे ऊंचे लंबे सतूनों में। अब जो 10 सूरतें रह गई हैं, इनमें से अक्सर का ताल्लुक सीरतुन्नबी से है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और इसमें सबसे पहले जो है अरब का वो जो माहौल उस वक्त का था जिसमें अपने हुजूर पैदा हुए हैं, आपकी वलादत एवं वसादत हुई है, और उसके कुछ वाकयात की तरफ और उनका जो माशी उस वक्त का मामला था खासतौर पर कुरैश का, उसकी तरफ इशारा है। हुजूर की विलादत हुई है आबुल फील में, जिस साल के आया था अबरहा यमन से फौज लेकर, और वो बैतुल्लाह को गिराना चाहता था। उसका एक लंबा तारीखी पस मंजर है। ईसाई था वो, उसने कलीसा बनाया था। वो चाहता था जैसे लोग जो है आते हैं बैतुल्लाह में हज करने के लिए हुजूम होता है, ऐसे ही यहाँ कलीसा में आए। वहाँ कोई आया नहीं, बल्कि कोई अरब ने जाकर शरारत भी की, वहीं जाकर वो ग्रफ़े हाजत कराया अंदर। उस पर जो गुस्सा उसे चढ़ा, उसने कहा कि अब इनका जो है ये बैतुल्लाह में ढाऊंगा। वो फौज लेकर आया है, उसमें हाथी भी थे, इसीलिए वो असाबुल फील कहलाते हैं। लेकिन अल्लाह ताला ने अपने उस घर की हिफाजत फरमाई मौजज़ाना तरीक पर। छोटे छोटे परिंदे भेजे हैं जो समंदर की तरफ से गौल के गौल आए, और उनके चोंचों में और उनके पंजों में छोटे छोटे कंकर थे। लेकिन वो कंकर जब वो ऊपर से आ रहा है तो वो गोली का काम करता है, उसकी जो वेलोसिटी है और मोमेंटम जो बनता है उसका ऊपर से गिरने की वजह से, तो उसने गोलियों का काम किया और पूरी फौज जो है तहस नहस हो गई। अलम तरा कई फफाल रब का भी असहाबिल फील, क्या तुमने देखा नहीं क्या हशर किया तुम्हारे रब ने उन हाथी वालों का। अलम यजाल कैदहुम फी तदलील, क्या उसने उनकी तमाम तदबीरों को और जो दाव उन्होंने लगाया था बेकार और गैर मुअस्सिर नहीं कर दिया। वारसल अलैहिम तौरन अबाबील, और उन पर भेज दिए झुंड के झुंड उड़ते हुए जानवरों के परिंदों के। तरमीहिम बिहिजारत मिन सिज्जील, जो उनको रमी करते थे। ये रमी की यादगार दर हकीकत उसी की है जो हज में जाके की जाती, तरमीहिम रमी। वो उनको मारते थे बिहिजारत मिन सिज्जील, कंकरियाँ, वही कंकरियाँ संग गिल, ये मुअर्रब है फारसी से, वो छोटी कंकरियाँ जो रेत की बनी होती हैं, कहीं अगर सेहरा में हल्की सी बारिश हो जाए तो एक एक कतरे के साथ थोड़ी सी जो वो उसका रेत मिल जाएगी, फिर उस पर धूप पड़ी और वो पक गए, वो कंकरियाँ कहलाती है संगे गिल, मिट्टी की का बना हुआ पत्थर। वो कंकरियाँ हैं कि जो मारी गई हैं। फजालहुम कासफ माकूल, फिर उन्होंने कर दिया उन्हें ऐसा जैसे कि भूस जो कि खाया गया हो। जानवरों के आगे आपने चारा डाला, वो खा लिया, फिर कोई जो कुछ पड़ा रह जाता है इधर उधर, उस तरह का कर दिया, उनका नाम और निशान मिटा दिया। और ये सन है जिसमें कि हुजूर की पैदाइश हुई है। बाद लोगों का बाद रिवायात से मालूम होता है कि 50 दिन बाद, और बाद का कहना यह कि नहीं ऐन उसी दिन विलादत हुई है हुजूर की सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो ये एक अहम वाकया था सीरतुन्नबी के, गोया कि आपके ऐन विलादत से गोया जो मुत्तसिल है। सूरत कुरैश, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, लइलाफ कुरैश इलाफहिम रहलतश शिताए वस्सैफ, फलियाबुदू रब्ब हाज़ल बैत अल्लज़ी अत्अमहुम मिन जोइन व आमनहुम मिन खौफ। कुरैश को मानूस रखने के लिए अल्लाह ने उनके दिलों में मोहब्बत डाल दी। रहलत शिताए व सैफ, सफ़र की सर्दियों में भी और गर्मी में भी। इसमें इशारा हो रहा है कि जो ईस्ट वेस्ट ट्रेड में कुरैश को मोनोपोली हासिल हो गई थी। पहले ये ट्रेड कौम सबा के हाथ में थी, जबकि उरूज का दौर था यमन का। तो होता यह था कि हिंदुस्तान से और जावा और मलाया और सुमात्रा बोर्नियो और चीन से सारा जो सामान्य तिजारत आता था वो यमन के साहिल पर, क्योंकि नहर सुएज तो थी नहीं। अब एक तरफ वो है फार ईस्ट, एक तरफ है यूरोप, और यूरोप को और फार ईस्ट को मिलाने वाले कोई आबनाए नहीं है पानी। और वो रास्ता जो है राउंड द केप ऑफ गुड होप, वो तो 1498 में वास्को डी गामा ने तलाश किया है, गोया कि हुजूर की बेसत के बाद 800 बरस बाद। उस वक्त क्या शक्ल थी कि सारा यूरोप का सामान्य तिजारत आया था फिलिस्तीन के साहिल पर, शाम के साहिल पर, और यहां से सारा माल आकर उतरता था ये यमन के साहिल पर।
تو کچھ عرصے پہلے تک تو کوئی 150-200 برس پہلے تک حضور سے یہ ساری تجارت یمنیوں کے ہاتھ میں تھی، یمنی قافلے لے کر چلتے تھے، یہاں سے اس مال کو لے گئے وہ وہاں تک شام تک، پھر وہاں سے مال لے آئے، اور یہ ایک طرح سے گویا کہ ایسٹ اینڈ ویسٹ جو ٹریڈ تھی اس میں انہیں کی پوزیشن حاصل تھی۔ پھر جب سیل العظیم آیا ہے، ان پر سیلاب آیا ہے، وہ تباہ و برباد ہو گئے، تو پھر یہی ایسٹ ویسٹ ٹریڈ جو ہے یہ قریش کے ہاتھ میں آ گئی، اور ان کو خاص طور پر پروٹیکشن یہ حاصل تھی کہ چونکہ یہ خانہ کعبہ کے متولی تھے اور وہاں تمام قبیلوں کے بت رکھے ہوئے تھے، گویا کہ سب کے خدا ہوسٹیج تھے ان کے پاس، لہذا ان کے قافلے پر کوئی حملہ نہیں کر سکتا تھا، کسی اور کا قافلہ بچ کے جا نہیں سکتا، اس قافلے کو لوٹتے تھے بدو اور اس کو یہ ہے کہ حفاظت نہیں ہوتی تھی، لیکن قریش کا قافلہ بدو دور رہتے تھے کہ یہ تو خانہ کعبہ کے متولی ہیں، اور اگر ہم نے ان کا قافلہ لوٹا یہ ہمارا بت اٹھا کے پھینک دیں گے باہر خانہ کعبہ سے، اس لیے انہیں اس خانہ کعبہ کی وجہ سے وہ پوزیشن حاصل ہوئی کہ انہیں تونگری اور دولت مندی حاصل ہو گئی، اور پھر یہ ایسا کرتے تھے سردیوں کے زمانے میں یہ اپنا چکر لگاتے تھے یمن کا، اور گرمیوں کے زمانے میں جاتے تھے شام کی طرف فلسطین کی طرف، کیونکہ وہ گرم علاقہ ہے تو وہ سردیوں میں، اور یہ چونکہ زیادہ ٹھنڈا علاقہ تھا وہ گرمیوں میں۔ لے الاف قریش، اس واسطے کے مانوس رکھا قریش کو، الافہم رحلت الشتاء والصیف، ان کے دلوں میں وہ الاف سے مراد کیا ہے کہ سفر جو ہے ان کا جاڑے کا اور گرمی کا، اس سے ان کو گویا کہ مانوس کر دیا۔ فل یعبدوا رب ھذا البیت، پس انہیں بندگی کرنی چاہیے، پرستش کرنی چاہیے اس گھر کے مالک کی، اس گھر کے رب کی، انہوں نے یہاں لا کے 360 بت رکھ دیے ہیں، انہیں چاہیے تھا کہ خلوص اور اخلاص کے ساتھ جو اس گھر کا اصل مالک ہے، جس کی توحید کے لیے یہ مرکز بنایا تھا ابراہیم نے ان کے جد امجد نے، اور کہا تھا کہ ربنا لیقیم الصلاۃ، تیری نماز قائم کرنے کے لیے میں نے یہ گھر بنایا ہے، تو اس کو انہوں نے جو ہے اس کو بت قدہ بنا دیا، دنیا کے بت قدوں میں پہلا وہ گھر خدا کا، ہم اس کے پاس ماں ہیں، وہ پاس ماں ہمارا، تو کرنا یہ چاہیے تھا، الذی اطعمہ من جوع، جس نے کہ انہیں طعام پہنچایا اور بھوک سے نجات دی، انہیں غذا دی، انہیں دولت دی، وآمنہم من خوف، اور ان کو امن دے دیا ہے خوف سے کہ ان کے قافلوں کے اوپر کسی حملے کا خوف اور اندیشہ نہیں ہوتا۔ عرب میں جو بھی اخلاقی اب معاملہ ہو چکا تھا اس وقت جب کہ حضور کی بعثت ہوئی ہے، اس کا نقشہ آ رہا ہے سورۃ الماعون میں، یعنی یہ کہ ایسا نہیں تھا کہ سرے سے ان کے ہاں کوئی ویلیوز رہی نہ ہوں، لیکن یہ کہ تلپٹ ہو جاتی ہیں ویلیوز، اور یہ کہ کچھ چیزیں ہوتی ہیں کہ جن کی حقیقت نہیں رہتی، صرف ان کی رسم رہ جاتی ہے، جیسے آج ہمارا حال ہے، رہ گئی رسم ازاں روح بلالی نہ رہی، فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی نہ رہی، تو ان کے ہاں بھی یہ آ چکا تھا کہ اب وہ چونکہ جزا و سزا کے تصور سے محروم ہو چکے تھے، لہذا ارائیت الذی یکذب بالدین، کیا تم نے دیکھا اس شخص کو جو جزا و سزا کا انکاری ہے، کوئی جزا سزا نہیں، کوئی باسِ بادل موت نہیں، انہی اللہ حیاتنا دنیا نموت و نحیا وما یہلکنا الا الدار، اس دنیا کی زندگی کے سوا کوئی زندگی نہیں، ہم خود مرتے ہیں خود جیتے ہیں، اور ہلاک کرنے والی شے گردش افلاک کے سوا اور کوئی نہیں، ہم کوئی خدا ادا کو نہیں مانتے، ایسے لوگ بھی تھے ان میں، ظاہر بات ہے کہ اس شخص کا کردار کیسا ہو جائے گا جو جزا و سزا کا منکر ہے، وہ تو یہی ہوگا بابر میں عیش کوش کے عالم دوبارہ نیست، جب کوئی اور زندگی دوبارہ ہے ہی نہیں، یہی زندگی ہے، کھاؤ پیو عیش کرو، جہاں ہاتھ پڑ سکتا ہو ڈالو، جو چیز حاصل کر سکتے ہو کر لو، کیوں جھجک رہے ہو کہ یہ برا ہے اور یہ اچھا ہے اور یہ جائز ہے اور یہ ناجائز ہے، پھر تو طریقہ یہی ہوگا، تو وہ کردار کیا بنتا ہے، اگر جزا و سزا کا انکاری ہوگا انسان تو کردار کیا بنے گا، فذلک الذی یدعو الیتیم، وہی ہے کہ جو یتیم کو دھکے دیتا ہے، کیوں کھلائے یتیم کو، کون سا فائدہ ہے اسے سے، ولا یحض علی طعام المسکین، اور کسی مسکین کو کھانا کھلانا خود تو درکنار، کسی اور کو بھی اس کے لیے کوئی تلقین کرنے کو تیار نہیں، اس لیے کہ اندیشہ یہ ہے کہ میں اسے تلقین کروں گا تو پلٹ کر مجھ سے نہ کہے کہ تم کیوں نہیں کھلاتے۔ فویل للمصلین، ان کے ہاں نماز تو ہے، نماز کا حلیہ انہوں نے بگاڑ دیا ہے، وہ سورہ انفال میں ہم پڑھ چکے ہیں، سیٹیاں بجاتے تھے، تالیاں بجاتے تھے، لیکن وہ نماز سمجھتے تھے اسے، وہ طواف کرتے تھے خانہ کعبہ کا، اور اس میں سب سے اونچا طواف سمجھتے تھے اس کو کہ مادر ذات برہنہ ہو کر طواف کیا جائے، یہ سارے تکلفات ختم کر کے، اور بالکل جیسے دنیا میں آئے تھے، اللہ نے جب ہمیں بھیجا تھا تو اللہ کے گھر میں آئیں تو اسی طریقے سے آئیں جیسا کہ اللہ نے دنیا میں ہمیں بھیجا، اب ان کے یہ تصورات تھے۔ فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساهون، تو تباہی ہے، ہلاکت ہے، بربادی ہے ان نماز پڑھنے والوں کے لیے جو اپنی نمازوں سے غافل ہیں، اس کی روح ختم ہو چکی ہے، شکلیں بھی بدل دی گئی ہیں، ہمارے ہاں اللہ کا شکر ہے اس امت میں شکل نہیں بدلی ہے، سلو کما رہے تو مونی اسلی، اللہ کا فضل ہے، اس طرح کی بدعات وہاں ہمارے ہاں نہیں ہے،
لیکن یہ ہے کہ روح جو ہے روح نماز حضور قلب، آدمی نماز پڑھ رہا ہو تو احساس ہو کہ میں کس کے سامنے کھڑا ہوں، اور پھر جو کہہ رہا ہو اس کو سمجھ رہا ہو اور خلوص و اخلاص سے کہہ رہا ہو ایاک نعبد و ایاک نستعین، پھر اس پر عمل کرتا ہو، وہ کہاں کتنے ہیں. ایک رسم ہے، رہ گئی رسم اذان روح بلالی نہ رہی، فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی نہ رہی، نماز و روزہ و قربانی و حج یہ سب باقی ہیں، تو باقی نہیں. الذین هم من صلاتهم ساهون الذین هم یراؤون، اور اگر کوئی نیکی کا کام کرتے ہیں تو دکھاوے کے لیے، تاکہ اس سے کچھ شہرت ملے، بڑا بہت سخی آدمی ہے. وَيَمْنَعُونَ الْمَعُونَ، لیکن ان کی شخصیت کے اندر پستی کا عالم یہاں تک آ گیا ہے کہ عام استعمال کی چیزیں بھی مانگے تانگے نہیں دیتے. عرب میں بھی رواج تھا بھائی کہیں سے کسی کے چولہے میں سے کوئی انگاری لے آؤ تاکہ ہم آگ روشن کر لیں، نمک ہے کسی سے مطلوب ہے تو اس کا کوئی جھجک نہیں ہوتی تھی، نمک دے دیا جاتا تھا، لیکن وہ لوگ ان چیزوں میں بھی آ کر شقی ہو جاتا ہے. سورۃ الکوثر، اس پس منظر میں محمد الرسول اللہ کا ظہور ہو رہا ہے. یہ تین صورتیں جو ہیں اس نے پس منظر رکھا، ایک نے تاریخی، ایک نے ان کا معاشی اور اقتصادی، ایک نے ان کی اخلاقی اور مذہبی حیثیت. سورۃ الفیل وہ تاریخی واقعہ جو ہے، ظاہر بات ہے بہت بڑا واقعہ، اس کا بڑا چرچا ہوا ہوگا حضور کی بعثت کے ساتھ متعلق، لیکن دوسری طرف بیت اللہ اور اس کی وجہ سے قریش کو اس کے متولی ہونے کی وجہ سے جو امن حاصل تھا اور جو انہیں اللہ کی طرف سے روزی پہنچ رہی تھی. تیسرے ان کی اخلاقی پستی جس حد کو پہنچ گئی تھی، اس میں جب ظہور ہو رہا ہے محمد الرسول اللہ کی نبوت کا، یہ سورۃ الکوثر، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. اے نبی، ہم نے آپ کو خیر کثیر عطا کیا. اس خیر کثیر میں یوں تو یہ کہ حوض کوثر وہ بھی اسی میں شامل ہے، لیکن یہ کہ اس پر آپ کو 25-30 قول مل جائیں گے. قرآن سب سے بڑا خیر کثیر ہے، بہت بڑا خیر کثیر. حکمت، ومن یوتر حکمت فقد اوتی خیرا کثیرا، جس کو حکمت اور دانائی دے دی گئی اس کو تو خیر کثیر دے دیا گیا. تو ہم نے آپ کو وہ سب کچھ عطا کر دیا ہے اور محتاط کے ساتھ عطا کر دیا ہے، جو انسان کی انسانیت کے لیے، اس کے لیے یوں سمجھیے کہ ترہ امتیاز بن سکتا ہے. فصل لربک وانحر، بس اپنے رب کے لیے نماز پڑھا کیجئے اور نہر کیجئے، اونٹ قربان کیا کیجئے. یہ گویا کہ عید الاضحیٰ کا نقشہ آ گیا. فصل لربک، پہلے ہم نماز پڑھتے ہیں دوگانا عید الاضحیٰ، اور پھر جا کر ہم قربانی کرتے ہیں. وانحر، ان نشانئک هو الابتر، یقیناً آپ کا دشمن ہی ہے کہ جو دم کٹا ہو جائے گا. اس کا پس منظر یہ ہے کہ جب حضور کے ایک صاحبزادے بچپنی میں فوت ہو گئے تو کچھ جو کفار تھے مکے کے، انہوں نے بڑی خوشیاں منائی کہ ایک ہی بیٹا تھا، باقی تو ان کی بیٹیاں ہیں. آپ کو معلوم ہے کہ چار بیٹیاں تھیں حضور کی صلی اللہ علیہ وسلم، لیکن یہ کہ بیٹا جو تھا وہ ایک ہی تھا، وہ اللہ نے اٹھا لیا، تو بڑی خوشیاں منائی گئیں کہ یہ تو اب دم کٹا جیسے ہوتا ہے جس کا کوئی پیچھے نام نہ رہ جائے. بیٹیوں سے تو نام چلتا نہیں، نام تو چلتا ہے بیٹوں سے، تو اب ان کا تو کوئی تذکرہ ہی نہیں رہے گا، کوئی بات نہیں، جب تک یہ ہیں آگے کوئی نام لینے والا نہیں. تو فرمایا کہ نہیں، ان کو تو کروڑوں بیٹے اللہ عطا کرے گا، کروڑوں اربوں بیٹے عطا کرے گا. ہاں اے نبی، آپ کا دشمن ضرور ہے کہ جس کا نام لیوا کوئی نہیں رہے گا. یہ جو ہے سورۃ الکافرون، یہ گویا کہ ایک اعلان ہوتا ہے آخری کسی نبی کی طرف سے، کہ جبکہ وہ اپنی دعوت پیش کر چکا ہو، اتمام حجت کر چکا ہو، ہر طرح سے بات واضح ہو چکی ہو اور قوم اس کی نہ مان رہی ہو، تو پھر وہ اعلان برات کرتا ہے، اب میرا تم سے کوئی تعلق نہیں. قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون، کہہ دیجئے نبی اے کافروں. یہ انداز کبھی بھی دائیانہ نہیں ہوتا، دائی کا انداز ہوتا ہے یا ایھا الناس، اے لوگوں، اے خدا کے بندو. یا ایھا الکافر، یہ ہے گویا کہ اعلان برات اس وقت جبکہ اب وہ سیپریشن ہو رہی ہے. آپ دیکھیں گے لکم دینکم ولی دین، ٹھیک ہے تم نے جو تھا اپنے لیے چن لیا، اب تمہیں مبارک ہو، میرا دین وہ ہے جس پر میں قائم ہوں. تو گویا کہ اب تمہارے درمیان ڈائلاگ بھی ختم ہے. قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون، میں ہرگز پوجنے والا نہیں اس کو جنہیں تم پوجتے ہو. ولا انتم عابدون ما اعبد، نہ تم پوجنے والے اس کو جسے میں پوجتا ہوں. اس میں نفی ہو رہی ہے، وہ کہتے تھے ہم تو اللہ کو بھی پوجتے ہیں، ہاں اس کے ساتھ کچھ اور چیزوں کو بھی پوجتے ہیں، لیکن اللہ کا پوجنا اگر کسی شرک کے ساتھ ہے تو وہ نفی ہے اس کی بالکل. ولا انتم عابدون ما اعبد، کوئی تمہارے اپنا تصور کا اللہ ہوگا، کوئی خدا جو تم نے بنا رکھا جسے پوج رہے ہو، میں جسے پوج رہا ہوں اسے تم نہیں پوج رہے.
वला अना आबिदुम मा आबदतुम, और ना ही मैं हमेशा आइंदा भी कभी भी पूजने वाला हूँ उसका जिसे के जिसकी बंदगी तुम कर रहे हो। वला अंतुम आबिदुन मा आबुद, न तुम पूजने वाले हो उसकी जिसको मैं पूज रहा हूँ। लकुम दीनुकुम वलिया दीन, अब मेरे और तुम्हारे रास्ते अलहदा हो गए, तुम्हारे लिए तुम्हारा दीन, जो तरीका तुमने इख्तियार किया ठीक है तुम्हें मुबारक हो, मेरे लिए मेरा दीन है। बारकल्लाहु ली वलकुम फिल कुरानिल अज़ीम व नफ़ानी वइयाकुम बिल आयात वज़िक्र।